بسم الله الرحمن الرحيم. پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز تین گروہ شفاعت کریں گے، ایک انبیاء کرام علیہ السلام، دو علماء، تین شہداء۔ ابن ماجہ۔